2018 تک کے پی کے میں ایک نئی یونیورسٹی اور ایک نیا اسپتال نہیں بنایا انہوں نے. میں کریکٹ کرنا چاہتا ہوں سر. اس میں سب سے پہلے یہ کہ میں صرف اس لیے آپ کی نوٹس میں لانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کی نوٹس میں ہو, اگر کوئی آپ کی غلط انفارمیشن ہو تو آپ کو ٹھیک ہو. ہم نے خود نہیں, میں کیونکہ ادھر تاتے تک اس کے تو انفارمیشن دے دوں, 7 یونیورسٹیاں بنائی, اگر آپ میں گن کے آپ کو میں اپنے اسے کر سکتا ہوں. اور دوسری دفعہ یہ کہ میں نے اپنے ڈسٹرکٹ میں صرف سوابی میں 2 یونیورسٹی بنائی, ایک وومن یونیورسٹی اور ایک سو, اور جو اسپتال ہے میں اپنے ڈسٹرکٹ کی بات کر رہا ہوں اس میں میڈیکل کالج اور اسپتال. اور میں آپ کی بات میں صرف جسٹ آپ کی بات سے اختلاف نہیں کرنا چاہتا.